ਸਾਡੀ ਰੋਗ ਕਿਰਿਏ ਤੇ ਬਾਬਾ ਦੇ ਗੁਰਾਂ ਦਾ ਸਵਾਲ ہدایت عطا کرنی ہے اس لیے عصر ہی کے لفظ کو یہاں رکھا
ماشاءاللہ. تاکہ ہم اپنی نسبت سے روانی کو دیکھیں, اس کا تقلب, اس کا انقلاب, اس کی شدتیں, اس کی تبدیلیاں سب لفظ اثر میں آ رہی ہیں. یہ ایک مورد ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر میں اسے سمیٹ کے کہوں کہ عصر عصمت, سبحان اللہ, یعنی اس میں مورٹی نے جتنی بھی تاریخ معصومین علیہ السلام کا زمانہ ہم تک پہنچایا, تفسیر قرآن میں اس تمام زمانے کو بھی والا عصر کہا گیا. مثلاً تشریح اس کی اس جملہ کی ہے کہ خود رسالت جواب حضرت خطی مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم معصومین ہیں, ان کا زمانہ ہے اس میں. اور پھر وہ سارا عصر عصمت کے جو پیغمبر کے بعد تمام آئمہ تحریم 12 آئمہ تحریم 12 اماموں کا جو زمانہ ہے, وہ یقیناً وہ زمانہ قسم کے لائے. اور پھر یہ زمانہ ختم کہاں ہوتا ہے, یعنی عصر عصمت جو ہے چاہے غیبت میں ہے حضرت, لیکن حضرت حجت کا جو زمانہ ہے ظہور کا زمانہ بالخصوص اسے بھی والعصر کے مفہوم میں لیا گیا. حضرت جب ظہور فرمائیں گے تو اس زمانے کی قسم اٹھائی گئی. تو یہ اس کے آداب, کچھ اور آداب کی ساتھ ساتھ عرض کر رہا ہوں. ایک اور والعصر کی تعبیر موجود ہے تفسیروں میں. میں چاہتا ہوں کہ کینوس جتنا وسیع ہوگا آپ والعصر کے مفہوم کو سمجھ لیں. یعنی ہر شخص کی جو اپنی عمر ہے, آپ کی اصل پونجی کیا ہے, آپ کا اصل ایسٹ کیا ہے, آپ کی دولت ٹھیک ہے لوگوں کے پاس ہو گئی کیسے, لوگوں کی جاگیریں زمینیں, لوگوں کے بینک بیلنسز, گھر, یہاں کے تعلقات, اکثریت, احباب, دوست, اقتدار کی قوت, کیا یہ اصل ایسٹ ہیں یا اصل ایسٹ انسان کا وہ ہے اس کی اپنی زندگی. اور بے شک ہر سارے آپ یہی کہے گا کہ جو انسان کی اپنی مہلت حیات ہے وہ اس کا سب سے قیمتی اثاثہ ہے. اور یہ مہلت حیات بھی اللہ نے والعصر میں یاد کروائی کہ شخص اپنی مہلت حیات کو دیکھ اور اپنے آغاز و انجام پہ نگاہ رکھ, تو نہ تھا پھر تو آیا اور پھر تو نہ ہوگا. تو عصر کو دیکھتے ہوئے, اس چیز کو پہچانتے ہوئے کہ تو اپنے اختیار سے نہیں آیا, دو دن کا اپنا زندگی کا اختیار دیکھ کر یہ بھول مت جانا کہ نہ تیرا آنا تیرے بس میں ہے نہ تیرا جانا تیرے بس میں. تو جس کا آنا جانا کسی اور کے بس میں ہے تو پھر اپنے سلیم کیا کہتی ہے کہ پھر آنے جانے کے جو درمیان کا وقت ہے وہ بھی اسی کے بس میں دے دیا جائے, اس کا اختیار بھی اسے دیا جائے جیسے وہ چاہے, اس طرح سے اس زندگی کو بسر کیا. تو اپنی زندگی کے لیے والعصر کا ایک محفوظ اشارہ رکھتی ہے کہ انسان اپنے اثاثہ حیات کو اہمیت سے دیکھے. اور اللہ نے ہر شخص کو اس کے اثاثہ حیات کی اہمیت یاد کروا کے والعصر کہہ کے قسم کھا, یعنی قسم کھا کے بتایا کہ اپنی اپنی زندگی دیکھ لو, اس زندگی کی قسم. اور پھر مفسرین یعنی مکتب آل محمد کے یہاں جو تفسیر ہے اس میں ایک تو عصر معصومین کو اول درجے پہ والعصر کی تعبیر کہا ہے. دوسرا اگر ہم لیں کہ نماز عصر, اس نماز عصر کا کوئی وقت مقصود ہے تو پھر عصر کی نمازوں میں وہ
ترین نماز کون سی؟ یعنی عصر کی نماز جب سے ہے جب تک ہے، ان تمام نمازوں میں عصر کی ایسی نماز کون سی ہے کہ وہ اتنی محترم ہے کہ لائق قسم ہو؟ اب یاد رکھیے، دو عصر کی نمازیں ایسی ہیں کہ لائق قسم، ایک تو یوم غدیر کہ پیغمبر نے جب خطبہ ارشاد فرمایا تھا اور مولا کا ہاتھ دکھایا تھا، وہ وقت نماز عصر کا وقت تھا، یعنی پیغمبر نے ظہر سے اجتماع شروع کیا تھا، ظہر کے بعد مجلس پڑھی اور پھر عصر کی نماز ادا کی مولایت کا اعلان کر کے. تو ایک تو تکمیل اسلام، 124,000 انبیاء کی نبوتوں کی تکمیل ہو رہی ہے، یہاں صرف ایک آدھے رسول کی یہ تکمیل نبوت نہیں ہے، تمام عرصہ نبوت کی تکمیل، اتمام نعمت، تکمیل اسلام، اس چیز پہ منحصر ہے اعلان ولایت علی سے. تو وہ عصر بہت اہم، اور پھر آخر میں وہ عصر کہ اگر اس عصر کو لوگ پہچان لیتے، غدیر والی عصر کو، اور لوگ اس عصر کا ساتھ دیتے، اس وعدے کا ساتھ دیتے جو اس عصر میں کیا گیا تھا، تو یقیناً وہ عاشور کی عصر نہ. مگر اس عصر سے انحراف کی حتمی منزل کا نام ہے عصر عاشور، یہ انحراف کی منزل ہے. انحراف کرنے والوں نے عاشور کا دن قائم کیا، اور عاشور میں پھر اس عصر میں وہ نماز عصر پڑھی گئی کہ جس کا سجدہ تو سجدہ گزار نے خود شروع کیا، یعنی سجدے میں سر تو حسین نے خود رکھا، مگر سجدہ وہ ہوتا ہے، سجدے کی تعریف یہ ہے کہ پہلے سر رکھا جائے پھر اٹھایا جائے، یعنی دو سجدوں کے مابین فرق کیا ہے؟ جب کہتے ہیں آپ دو سجدے ہو رہے ہیں رکعت میں، تو دو سجدے مسلسل کیوں نہیں ہو گئے، ایک کیوں نہیں کہلا رہی؟ اس لیے کہ ایک بار سر رکھا اور اٹھایا تو ایک سجدہ ہوا، پھر دوسری بار سر رکھا اور اٹھایا تو سجدہ مکمل نہیں ہوتا جب تک سر رکھنے کے بعد سر اٹھایا نہ جائے. تو یہ وہ عصر عاشور کی حسین کی کہ اس میں سجدہ کرنے والے نے سر رکھا تو صحیح، لیکن اس نے خود نہیں اٹھایا، قاتل نے سر اٹھایا، گویا حسین کی طرف سے رکھا ہوا سر آج بھی سجدے میں ہے اور صبح قیامت تک حسین کی نماز جاری. تو عصر عاشور، عصر بدیر بھی اس میں، عصر عاشور کی درود پڑھ لیجیے محمد والے. جب کسی لفظ کی تفسیر کی جاتی ہے تو اس کے ایک ایک لفظ پہ غور، ایک ایک حرف پہ غور کرنا، یعنی قرآن کا معیار کلام یہ ہے کہ اس کا کوئی لفظ اتفاقیہ نہیں آیا. اب دیکھیں عربی میں عصر کا مفہوم کیا ہے؟ وقت، زمانہ. اور یہ بھی دونوں لفظ، تینوں لفظ اردو میں بھی ہیں، فارسی میں بھی، انہوں نے لیے کہاں سے؟ عربی میں، عربی سے لیے ہیں یہ لفظ. یعنی عصر بھی عربی میں بھی ہے، فارسی لغت میں بھی ملے گا. اور عصری تقاضے جب ہم کہتے ہیں تو گویا مستعمل ہے اردو میں بھی، اب زیر استعمال ہے یہ لفظ، ناشنا لفظوں میں نہیں، اردو اس کو اپنے لفظوں کے اظہار میں لے چکی، لشکری زبان. تو عصر بھی ہے، وقت بھی ہے، زمان بھی، تینوں لفظ ہیں عربی کے، فارسی میں بھی لیے، اردو میں بھی لیے. عربی میں ایک تو یہ تین لفظ ہو گیا، آپ انگلش میں کیا ٹائم کہیں گے اسے؟ لیکن عربی میں اگر آپ غور کریں تو عربی میں ابھی اور بھی کئی لفظ ایسے ہیں
कि जो वक्त का मफहूम रखते हैं, अजल ये भी अरबी में वक्त को कहा जाता है, अमद ऐन के साथ ये भी मफहूम रखता है ये लफ्ज वक्त का, और आसुर ऐन स्वाद रा ये भी अरबी। अब ये मत समझिए जैसे हम बोल रहे होते हैं तो हम बात होता एक मानी के कई लफ्ज जानते हैं, वो कभी मूड आया या रदीफ काफी में जरूरत पड़ी तो असर में आया, कभी बात करते करते वो लफ्ज उजल हो गया तो जमान कह दिया जमाना कह दिया। कुरान और अल्लाह की गुफ्तगू ऐसी नहीं, माशाल्लाह जो लफ्ज जहां है वो इतना नफा तुला है कि उसके बदले में उसका हम मानी दूसरा लफ्ज नहीं रखा जा सकता था, उसका हम मानी इतना इख्तसास है, इतनी डिस्टिंक्शन के साथ, इतनी स्पेशलिटी के साथ अल्लाह लफ्ज को मुंतखब करवाता है। और क्यों कि जो लफ्ज वो जहां रखता है उस लफ्ज के अलावा वो मकसद जो अल्लाह उस कलाम में बयान करना चाहता है उस एक लफ्ज के सिवा दूसरे हम मुआनी लफ्ज वहां वो मतलब नहीं दे सकते। तो पता चला अल्लाह जब कोई लफ्ज रखे आयत में तो वो लफ्ज भी एक वसीला होता है आयत की तफसीर करने का। सुभान अल्लाह, यानी जो शख्स वारिद हो जाए और समझ ले कि ये लफ्ज क्यों आया, मगर जाहिर है ये तय है कि हम राय से तफसीर नहीं करेंगे, लुगत काफी नहीं है तर्जमा करने को तफसीर समझने, जब तक कि वो हस्तियां ना बताएं कि अल्लाह ने ये लफ्ज क्यों रखा और इस लफ्ज के अंदर कौन कौन सी हिकमतें हैं। जरूर पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले कोई ऐसा न करे कि जहां से किताब आई है वहीं से बताने वाला है, उसकी तरफ से मुस्तफा बन के आया हो, उसने मुंतखब किया हो, वही जान सकता है कि अल्लाह का यहां पे मंशा क्या है। इस तरफ से अरबी बड़ी बसीत है, बड़ी सरफेस और डेरिटी अरबी जुबान में थी, किसी जुबान में नहीं। यानी यहां तक है कि जैसे भी मैंने मिसाल पेश की के वक्त के लिए कई लफ्ज हैं अरबी में असर के लिए, मगर यहां लफ्ज असर रखा, यहां लफ्ज अजल नहीं आ सकता था, यहां लफ्ज जमान नहीं रखा। तो हिकमतें हैं कि यहां असर ही वो मफहूम देगा जो यहां अल्लाह इंसानों तक पहुंचाना चाहता है। ये बात अरबी की जरफेजी की बात, बस एक जुमला इस पे कि ये अजीब वाकई जरफेज तरीन जुबान है कि अगर एक लफ्ज के यानी एक मुआनी को बताने के लिए लफ्ज कई हैं, बात क्या मेरी अब तक पहुंच गई। मुआनी बजाहिर यानी टाइम, उसके लिए असर भी है, जमान भी है, वक्त भी है, वक्त भी अरबी का लफ्ज वक्त मालूम। तो मगर ये अल्लाह जानता है कि इन लफ्जों की जो नफासत है, कौन सा लफ्ज ऐसा है इस पैगाम को जो सूरह वल-असर में अभी हम बात कर रहे हैं, तो यहां कौन सा लफ्ज आना चाहिए, किसी और लफ्ज को नहीं रखता। हालांकि हम मुआनी लफ्ज बहुत से थे, एक तरफ यह बात है कि एक मुआनी एक है हमारे नजदीक, यानी हमारी फिक्र के मुताबिक टाइम के ऊपर अरबी के लफ्ज कई मिल जाएंगे, लेकिन अल्लाह ने चुना एक लफ्ज। तो जैसे एक मुआनी के लफ्ज कई हैं, उसी तरह अरबी में एक और नफासत और जरखेजी है कि एक मुआनी के कई लफ्ज भी देता है और एक लफ्ज के भी कई मुआनी देता है। ये जुबान जो है उसकी बात कर रही है, देती है मुआनी और अल्लाह दे रहा है, क्योंकि लफ्जों को मुआनी भी किसने पहना है, अल्लाह। और ये तो ऐसी जुबान है, थोड़ी सी ये टेक्निक 5-10 मिनट की गुफ्तगु सुने ताकि आप वल असर की ये तशरीह जो मैं कोशिश कर रहा हूं आपकी खिदमत में पेश हो जाए,
تو یہ سارے مقامات عمومی طور پر پیش نہیں کیے جائیں گے، لیکن ان مجالس میں اگر آپ احسان فرما رہے ہیں اور سماعت عنایت فرما رہے ہیں تو اللہ سب کو پوری طرح سمجھ کے اٹھیں گے انشاءاللہ. یہ ایک تو یہ، اب دیکھیں عربی کی نفاست کا اور زبیدی کا بھی ذکر ہو رہا تھا زبان کی، اس میں یہ دیکھیں کہ یہاں تک ہے کہ یہ تو لفظ ہے اور ہم لفظ کے معنی کی بات کر رہے ہیں، لیکن عربی ایسی زبان ہے کہ حرف کے بھی معنی، یعنی آپ یہاں اے لکھیں کوئی خاص معنی نہیں ہے جب تک اے کے ساتھ ایپل اور بی کے ساتھ بوائے یا بی کے ساتھ بیٹ کچھ کہا نہ جائے، معنی سامنے نہیں آئے. لیکن عربی ایسی کہ ہر حرف کے بھی کچھ خفی معنی. اب میں نے جیسے اصل کے لفظ میں بات کر رہا ہوں، ہر لفظ کا ایک اصل ہے، اصل الف سے اور رے، اصل اثرات، اور اصل جو ہے وہ اور لفظ ہے، اثر اور لفظ ہے، اصل زمانہ ہے، اثرات ایفیکٹس. تو تھوڑی اکیڈیمک گفتگو ہے تو میں سمجھتا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس سے کنارہ کروں تو میں آگے بڑھ جاتا ہوں، لیکن اگر آپ کو یہ اچھی لگ رہی ہے تو میں اس پہ تھوڑی سی گفتگو کر رہا ہوں. اصل میں کون کون سے حرف میں نے بھی عرض کیا کہ صرف لفظ کے معنی نہیں ہوتے، حرف کے بھی معنی اور وہ خفی معنی ہوتے، ہر لفظ کا ایک اثر ہوتا ہے ایک معنی ہوتا ہے. اب عین، اصل میں عین سواد اور رام، عین میں شدت ہے اثرات میں، عین کا لفظ جان بھی عربی میں ہوگا، اس لفظ کے اثرات میں شدت موجود ہو، یعنی یہاں تک حکمت سے الفاظ بنائے جاتے ہیں. اب معنویت میں، معنویت آل محمد نے بتائی، مخفی معنی اور کوئی نہیں بتا سکتا. اہل زبان نے اثرات کو بتائے، لیکن کس حرف کا مخفی مفہوم کیا ہے یہ صرف وہی بتا سکتے ہیں کہ اس بارگاہ سے ہیں جہاں سے لفظ خلق ہوئے ہیں، جہاں سے حرف خلق ہوئے ہیں. تو انہوں نے یہاں بھی رہنمائی فرمائی، التوحید میں آپ کو یہ تفصیلات ملیں. انہوں نے امام صالح علیہ السلام کی حدیث، امام علی رضا علیہ السلام کی حدیث آپ کو ملے گی کتاب التوحید میں. تو وہاں عین کے لیے معانی کیا ہے، عین کے معانی ہے یا علم یا عبودیت یا بلندی. سبحان اللہ، یعنی عین کے الفاظ میں فطرتی ایک بلندی پائی جائے، یہ یعنی اس کے خفی معانی عام بندے نہیں سمجھ سکتے. ہاں جو میں اسرار بتا رہا ہوں وہ اہل لغت نے بتایا، لیکن معانی معصوم نے بتایا. تو ہم اگر اثرات پہ بھی بات کریں، اور پھر میں معانی کی ایک مثال دوں گا اپنے ایمان کو تازگی پیش کرنے کے لیے کہ پھر کس کس طرح سے امپلیمنٹیشن ہوتی ہے معانی کی. عین میں شدت ہے اثرات، شدت تیزی قوت، سواد میں. اب جو لوگ عربی زبان کے ہجوں سے دور ہیں اور اتنے بہ گئے ہیں اس ملک کی آب و ہوا میں کہ وہ قرآن بھی انگلش میں لے کے پڑھ، وہ بیچارے کب سمجھ سکیں گے ان حکمتوں کو، اور وہ راز اور خزانے کیسے ملیں گے انہیں جو ان الفاظ اور ان حروف میں اللہ نے چھپا رکھا. اب عین کو اور انگلش میں ٹرانسلیٹ کریں، الف کو کریں، اس کے پاس تو اے ہی ہے اور اے کے پیچھے کوئی تھیوری نہیں ہے کہ یہ کیا ہے، کیسے بنا، کہاں سے آیا. میں توہین نہیں کر رہا زبان کی، کسی زبان کی یہ ہمت نہیں ہے کہ وہ عربی کی زرخیزی کا مقابلہ کرے. ایسے نہیں اللہ نے چنی یہ زبان آخری کتاب کے لیے، پیغمبر کی بھی نسبت ہے اور
زبان کے اندر بھی وہ حکمتیں ہیں کہ پروردگار کو پسند آئے. تو آپ دیکھیں اب یہ اثر کیا ہے شدت کا عین میں. سواد میں تقلب ہے, یعنی تقلب کا لفظ ہے انقلاب سے. سواد کے لفظ میں فشار ہے, دباؤ ہے. اور کل میرے دوست پوچھ رہے تھے کہ عربی میں یہ فشار جو ہے اس کا بدل کیا ہوگا انگلش میں, تو سمجھانے کے لیے بہت اچھا ہے یہ نقطہ انہوں نے ڈالا. وہ فشار پریشر کو نہیں کہیں, سکویزنگ, دونوں طرف کا پریشر, یہ سکویز کر. اس لیے میں کل مثال عرض کی تھی کہ اصل کا لفظ اسویر سے نکلا ہے. اسویر عربی میں جوس کو کہتے ہیں. جب فشار پڑتا ہے سمر پہ تو جوس نکل آتا ہے. تو یہ وہی چیز ہے. اب وہ فشار جب لفظ فشار سے آپ واقف ہو گئے, تو قبر میں بھی فشار قبر معلوم ہے. ایک دفعہ زمین کی قبر کی دونوں دیواریں امر الہی سے قریب آ گئے, انسان کا جوس نکل آتا ہے. جسے فشار قبر سے ہمیشہ استغفار مانگتے ہوئے انسان کو موت کی طرف بڑھنا چاہیے. بہت سے گناہ ایسے ہیں کہ جن میں فشار قبر بتایا ہے, اور اس وقت میں وہ تفصیلات نہیں عرض کرنا چاہتا. مثالیں بھی پیغمبر کے زمانے میں ایک شہید ہے, پیغمبر نے ہاتھوں سے دفن کیا اور پیغمبر کا چہرہ رنگین ہو گیا تدفین کے بعد, جنگ خندق کے شہید. تو پوچھا گیا کہ رسول اللہ آپ نے خود دفن کیا ہے, شہید بھی ہیں, مراتب تو بہت پانی, تو یہ فشار سردار نے فرمایا سے فشار ہو. تو پوچھا کہ کیوں, تو فرمایا یہ ماں سے اور گھر والوں سے بیوی سے تلخ گوئی میں بات ہے, یعنی اس کی عادت تھی. آدمی بہت اچھا ہے لیکن لہجہ کبھی شیرینی نہیں رکھتا تھا, کڑوی زبان میں بات کرتا تھا, جس سے ہمیشہ دل ٹوٹتے تھے. یعنی بات سن کے مطلب مقابل کو کچھ نہ کچھ تکلیف ہو. سرکار نے فرمایا چونکہ اس کے عمل میں وہ تھا اور اس کا تعلق حقوق الناس سے ہے, حقوق العباد سے ہے, اس لیے شہادت کے رتبے بجا مگر یہ اپنے حصے کی وہ سزا بھگت رہا. یہ ایک بہت یعنی ایک ہماری میسج ہے کہ ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو معمولی نہ سمجھیں. ہمارا عمومی گفتگو کا جو رویہ ہے وہ تلخ نہیں ہونا چاہیے, وہ ٹیزنگ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ صرف مرد کے لیے نہیں, خاتون کے لیے بھی. جب وہ ٹیز کرے گی تو جواب میں ٹیزنگ ہی ملے گی, تو دونوں کو فشار ہوگا. سلام علیکم. لیکن اللہ کا عدل جو ہے وہ سب پہ برابر نازل ہو رہا ہے, اس کا بھی حساب کتاب ہو رہا ہے, آپ کا بھی ہو رہا ہے. صلوات پر محمد اللہ علیہ وسلم. سرات سے جب گزرنا ہے, سواد کا معنوی تعلق سرات سے, سرات سے جب گزرنا ہے تو ایک فشار ہوگا, یعنی انسان کے اوپر ایک دباؤ ہوگا کہ کس طرح سے کیا اہلیت ہے کہ گزر سکے صحیح و سالم سرات سے. تو یہ معنویت اور وہ چیزیں میں صرف مثالیں پیش کروں عربی کے اندر اتنے. اب عین میں شدت, سواد میں فشار, انقلاب بھی ہے فشار کے, را میں اضطراب ہے اصل, پھر موج سے موج ٹکراتی ہے تو اضطراب نظر آتا ہے. تو ایک موج آتی ہے پچھلی موج کا وجود اسی میں ضم ہو کے نظر سے غائب ہو جاتا ہے, یعنی اضطراب ایسا ہے. پھر جس نے اسے غائب کیا ہے ایک اور موج آئے گی, وہ اسے بہا کے لے جائے گی, اور زمانہ بھی بالکل ایسے ہی چیز ہے. یعنی استقرار نہیں ہے اس میں, قیام نہیں ہے, سٹیبلٹی نہیں ہے, اصل میں
انقلاب ہے، تبدیلیاں ہیں، اضطراب ہے، دباؤ ہے، اللہ نے یہ قسم اٹھائی. اب مثال جو آپ کو اتنا مشکل مضمون تھوڑا سا عربی زبان سے دلچسپی آپ کی بڑھانے کے لیے کہ آپ خود بھی اور بچوں کو بھی قرآن کوشش کریں عربی میں پڑھائیں، تاکہ جو ان حروف کے اندر چھپے ہوئے اثرات ہیں وہ بھی آپ تک منتقل ہوں اور آپ کی روحوں پہ اثرات کریں. جب وہی لفظ لکھا اور پڑھا جائے گا اسی طرح اسی تجوید سے سین کو سین کہا جائے گا، فات کو فات کہا جائے، فا کو فا کہا جائے. صرف ایسے لکھ کے ایک جیسا سلوک نہیں ہے، بہت اہمیت ہے. اللہ نے جس زبان میں جیسے کلام کیا ہے انسان پہ واجب ہے سارے علوم چھوڑ کے سب سے پہلے اللہ کے کلام کو اسی کی زبان میں سمجھے اور اس کی برکات کو جذب کرے. ہاں ٹرانسلیشن کے لیے آپ کسی بھی زبان میں اس کا ترجمہ معلوم کرے کہ اللہ نے کہا کیا ہے، لیکن الفاظ نہ تبدیل کریں، حروف مت تبدیل کریں، استفادہ کریں قرآن حکیم کے الفاظ سے، اس کے حروف سے. تو اب ہر حرف کے معنی حضرت امام صادق علیہ السلام اللہ نے اپنا نام رکھا. آج اللہ کے
نام کے حروف کا تعارف کروا دیا. اس کے بعد پھر مالی کہتا پھر مولا نے فرمایا کہ ہاں پھر سنو, اللہ نے اپنے اسم میں الف رکھی, اس سے مراد ہے اللہ کی وہ ساری آلاء وہ نعمتیں. مگر وہ نعمتیں نہیں جو تم انگوروں سے وہ پھلوں میووں کی شکل میں جنہیں نعمت سمجھتے ہو. اور آیتوں میں یہ لکھتے ہو کہ کھانے پینے کی نعمتوں کا ذکر ہے. اللہ نے سورہ میں ضرور ذکر کیا, مگر یہ نعمتیں کس کے تبسل کے فیض سے خلق کی. معانی وہاں جائیں گے, وہاں لوٹیں گے ان نعمتوں کے. تو فرمایا کہ آلہ الف آلہ, فرمایا کہ جو اللہ کی الف ہے وہ اللہ کی ان نعمتوں سے منسوب ہے جو ہماری ولایت سے متعلق ہے. یعنی جتنی کائنات ہے یہ ولایت آل محمد کے فیض سے اللہ نے خلق کی. اللہ نے وہ چاہا کہ میں اس فیض کو اتنا پھیلاؤں کہ اسی سے نعمتیں خلق ہوتی چلے. بھائی یہ تو علی سے آج کی ایک مجلس میں سب کچھ بیان نہیں ہو سکتا کہ وہ پسینے کے قطرے ہیں یا نور کا ایک ذرہ ہے, کسی سے عرش بن رہا ہے, کسی سے فرشتے تخلیق ہو رہے ہیں, کسی سے جنت اور حورے اور غلمان تخلیق ہوئے. یہ علی سے موجود ہیں اور مسلسل ہیں کہ انوار خمسہ میں سے کس کے نور سے کیا بنا پنجر بات. اب یہ یہاں چونک کے اس لیے سنیے, میں نے اس لیے ریفرنس دے دیا کہ باقی اگر یہ جنت, اب جنت کے اندر یہاں سے تو ذرا بھر ہوگی, یہاں سے تو زیادہ فیسلٹیز بھی ہوں گی, یہاں سے تو زیادہ آرام بھی ہوگا, کئی گنا زیادہ ہوگا. تو اگر جنت کے سارے پھل کسی کے نور کے ایک ٹکڑے, ایک نور کی ایک کرن سے, ایک شعاع سے بن سکتے, پوری جنت ان کے ایک ذرہ نور سے خلق ہوتی ہے, تو یہ پھر دنیا کی نعمتوں کی کیا حیثیت ہے؟ کیا یہ ان کے نور کے فیض سے نہیں بنی؟ پھر کل مجھے میرے سے تشریح کر دی, کل کوئی سورہ رحمان پڑھنے والا کہنے اس میں تو عذاب کا بھی ذکر ہے, اس میں تو پوروں کا بھی ذکر ہے, اس میں تو سونے چاندی کا بھی ذکر ہے, تو آپ تو کہہ رہے تھے کہ نہیں وہ ولایت آل محمد. تو یہ ساری چیزیں جو نعمتیں خلق ہوئی ان پہ فیض کس کا ہے؟ ولایت. فرمایا کہ اللہ کی الف میں وہ ساری نعمتیں جو ہم آل محمد کی ولایت سے تعلق رکھتی ہیں, اللہ کے دام میں, فرمایا اللہ کی دام سے مراد یہ ہے کہ اللہ نے وہ ولایت جو ہماری ولایت ہے اسے مخلوق پہ لازم قرار دے دیا, کہ مخلوق ہماری معرفت ولایت کو لازم سمجھ کے اقرار کرے معرفت حاصل کرے. لام سے مراد, اور لام میں ایک لام حاضر ہے غائب ہے شد ہے نا, اللہ ایک چھپی ہوئی لام ہے, تو اس سے مراد یہی ہے. دونوں مرادیں ہیں, چاہے یہ ولایت سامنے ہو تب بھی اس کی معرفت حاصل کرو, چاہے یہ ولایت حجاب میں ہو. اور دوسرا مفہوم یہ ہے کہ دنیا میں بھی یہی ولایت تمہیں بچائے گی, آخرت میں بھی یہی ولایت تمہیں بچائے گی. آخرت ابھی چھپی ہوئی, اس لیے وہ چھپی ہوئی لام ہے, دنیا نظر آ رہی ہے وہ ظاہر کی لام. تو لام پر جو شد آیا اس کی تفہیم یہ ہے کہ اللہ الف لام اور ہے, اب آخری حرف رہ گیا تھا تو مولا نے فرمایا کہ اللہ کی ہے میں یہ اعلان ہے کہ ہلاکت ہے ہم سب کے لیے کہ جو ہماری ولایت کو ترک کرے, ہم سب کے لیے ہلاکت ہے. اب ہم بہت علیہ نہیں کرتے ہیں آج کے بعد اللہ کا کیا کیجیے, اس لیے کہ جو آپ پہچان رہے ہیں اللہ کہنے میں کیا کیا ہے, اللہ کہنے ہی میں تو آل محمد کی ولایت کا اقرار ہے, اللہ کہنے ہی میں تو آل محمد کا حقیقی سرور معرفت ہے. نعرہ تکبیر ولایت کا تمسک ملے اللہ کی لام سے,
اور یہاں تک تو تمنا ہے اور اللہ نے اپنی ہے میں تمنا بھی رکھ دیا. یہ جو انہیں چھوڑ جائے اس کے لیے ہلاکت ہی ہلاکت. وہ بھی جسے منسلک
لیکن ایک باشعور شخص جو ہوش و حواس میں رہنے کا عادی ہے وہ بھی ڈھلتے ہوئے دن میں کچھ ڈپریشن محسوس کرتا ہے. تو کیوں؟ اس لیے کہ جب ایک دن ختم ہوتا ہے, پورا دن چڑھا اور پھر ختم ہو گیا, تو سارے شعور کو ادراک ہو رہا ہے کہ اس نے زندگی کا ایک اور دن کھو دیا. بھائی جو اس کے تصور میں تھا کہ آج اگر وہ دنیا دار ہے تو آج مجھے اتنا پیسہ کمانا تھا, اگر اتنا نہیں کمایا گیا تو اس کی ڈپریشن ہے. یہ دن تو چلا گیا اور میرا ہدف ادھورا رہ گیا. جو روحانیت کا شخص ہے, جو عبادت کا شائق ہے, اسے یہ احساس ہو جائے گا کہ جس انداز میں آج مجھے کرنی چاہیے تھی اللہ کی عبادت, اور جتنا مجھے حرف دعا کو بلند کرنا چاہیے تھا اتنا میں اپنی دعاؤں کو بلند نہیں کر سکا, میں اپنے رجوع کو اللہ کی بات میں اتنا پیش نہیں کر سکا. مگر نقصان یہ خسارہ ہو رہا ہے کہ وہ دن جو ملا تھا اس کام کے لیے, زندگی کے دنوں میں چنے ہوئے گنے ہوئے دنوں میں سے ایک دن اور ختم ہو گیا. تو یہ ڈپریشن, تو ہر شخص کو ڈپریشن ہے جاتے ہوئے دن کی. آسن کے بعد قسم جو کھائی آ سکی تو ڈپریشن خسارہ ہے نا, خسارے کا احساس ہے نا. تو جب آسن گھٹے گی تو خسارے کا احساس ہر شخص کو ہوگا کہ کچھ نہ کچھ خسارہ رہ گیا. امیر المومنین نے فرمایا اس لیے کہ مومن وہ نہیں جس کا آج کا دن کل کے دن جیسا ہو, مومن وہ ہے کہ جس کا آج کا دن کل کے دن سے بلند ہو. اس فائدے اور خسارے کو اسے نہیں پتا,
وہ چاہتا ہے کہ یہ وقت اپنے مشاغل میں نفس والے مشاغل میں سے کاٹ کے دے رہا ہوں نماز کو, تو نفس کا نظارہ ہو. جبکہ شکر کرے کہ آج اگر 10 منٹ زیادہ نماز پڑھی ہے اور رجوع سے پڑھی ہے اور اس کے بعد باقی بات ادا کی ہیں, دعائیں جو معصومین نے کہا کہ نمازوں کے بعد پڑھو, تسبیحات کو میں نے ادا کی ہیں, تو گویا آج میں کل کی نسبت خسارے میں کم ہو گیا. نقصان آج کم ہوا ہے, آج زیادہ وقت میں نے اس محبوب کے لیے صرف کیا ہے جس نے مجھے یہ وقت دیا ہے. تو بزنس تو یہ ہونا چاہیے نا, وقت کا, وقت کی کیلکولیشن. تو اب بس جب میں بات بس یہ کہہ کے ربط مسائل حاصل کروں کہ اور کل کی مجلس میں انشاءاللہ اس سے آگے بڑھائیں گے اس بات کو کہ وقت دھنا اثر آئی خسارے کا احساس ہو, ایک دن گیا ہاتھ. مگر اللہ نے کہا والعصر, عصر کی قسم, اب نماز عصر کی عصر کو لے لیجیے اس قسم میں, عصر کی قسم انسان خسارے, جیسے عصر ڈھلی اسے اپنا خسارا نظر آ گیا, آج کا دن ہاتھ سے نکل گیا, وہ مقاصد ٹارگیٹس جو تھے وہ حاصل نہیں ہوئے. لیکن یہاں بھی آگے آج چل رہی, خسارے میں ہے ہر شخص عصر کے بعد, مگر ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات وہ خسارے میں نہیں ہیں, چاہے سورج ڈھل رہا ہو وہ خسارے میں نہیں ہیں جو ایمان میں ثابت قدم رہے تھے سبحان اللہ, اور جو عمل صالح میں پورے اترے ہیں. تواصل بالحق بھی ہے, تواصل بالصبر بھی ہے. اگر سارا دن اللہ کی اطاعت میں گزرے اور کوئی کام رہ بھی جائے تو ڈپریشن کی ضرورت نہیں ہے, ڈپریس مت ہوا کیجیے. اگر آپ کا کوئی کام اللہ کی اطاعت کی وجہ سے رہ گیا تو پھر اللہ کے ذمے ہے کہ اس خسارے کو پورا کرے. ضرورت نہیں. اچھا اب جو شخص ڈوبتے ہوئے سورج کو دیکھ کے خسارا محسوس کر رہا ہے, مگر اگر وہ ان الذین آمنو کی بریکٹ والا انسان ہے, اگر وہ صاحب ایمان ہے, تو بس ایک بات کہنے جا رہا ہوں, پھر اسے رد الشمس کی حدیث بھی یہ احساس دلوائے گی کہ چاہے بہت سے کام رہ گئے ہیں مگر میں خسارے سے بچا ہوا ہوں. بھئی یہ مولا کا, مولا کے لیے جو ڈوبا ہوا سورج نکلا تھا سب سے واس, تو ولسر کی قسم انسان خسارے میں ہے مگر وہ خسارے میں نہیں جو علی جیسا ہو. وہ خسارے میں اس لیے نہیں کہ اگر سورج ڈوب بھی گیا تو وقت واپس لوٹ آئے گا, تو کیا وہ منزل مومن وہاں تک پہنچ نہیں سکتا, لیکن اس بحث سے استفادہ ضرور کر سکتا ہے. علی کے راستے پہ رہے, پر صبح کیا دیا اللہ نے کہ دیکھو اگر میری اطاعت میں رہے ہو, پیغمبر کی اطاعت میں رہے ہو, دن اطاعت میں گزرا ہے, تو جو کام رہ گئے ہیں رد الشمس کی جو حدیث ہے وہ تمہیں قیامت تک حوصلہ دیتی رہے گی کہ جس طرح علی کے لیے تو صریحاً سورج واپس آ گیا تھا, لیکن تمہارے لیے اگر تم نے بھی اللہ کی اطاعت میں دن گزارا ہے تو وہ کام جو تمہارے رہ گئے ہیں وہ اللہ کے ذمے ہیں, ڈوبے ہوئے سورج کی طرح واپس تمہارے مفادات تمہاری طرف لوٹا دیے جائیں. مفادات ضرور ڈوبے ہوئے سورج کی طرح واپس آئیں گے اگر آپ اس سے پہلے بھی
فرمائیں. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اور یہ شبیں ان کی تکمیل نہیں ہے، نہ مقصد کوئی اور ہے سوائے اس کے کہ ہم اس عاشور کو یاد رکھیں، ہم اس عاشور کے انتظار میں، اس عاشور کی محبت میں، عاشور کے حسین کی محبت میں یہاں بیٹھے. کیوں بیٹھے ہیں کہ اگر اس عاشور سے تمسک نہ رہا تو ہماری معرفت یہ جانتی ہے کہ ہم خسارے میں ہوں. اللہ نے بڑا سب کی قسم اٹھائی ہے تو اصل عاشور حسین سے تمسک رکھنا پڑے گا. کون سا مومن ایسا ہے کہ وہ مومن ہو، میں نے سمجھتا کہ کوئی مومن ہو اور وہ سجدے میں جائے اور اسے حسین یاد نہ آئے. وہی سجدہ خسارے سے بچائے گا کہ اس کا، اس سجدے کا رشتہ عصر عاشور حسین سے جڑا ہو. یہ غدیر کی عصر سے رشتہ رہے یا عاشور کی عصر سے. میرا مولا حسین وہ مظلوم ہے کہ جس کی غربت کا پرسہ دینے ہم ان شبوں میں یہاں آتے ہیں، ہماری مسکرات آتی ہیں، ہمارے بچے آتے ہیں، ہمارے جوان، ہمارے ضعیف سب آتے ہیں، سب چاہتے ہیں کہ ان کی زندگی کے عصر کا، زندگی کے عصر کا حسین کی عصر سے رشتہ ثابت رہے. دنیا سے جائیں تو عصر حسین کی یاد کے آنسو اس کی آنکھ میں ہوں تاکہ سیدہ شفاعت پہ آمادہ رہے. ہم شہزادی کونین سلام اللہ علیہ کو پرسہ دینے کے لیے آتے ہیں. شہزادی کے لیے سن لیں، حسین کا ایک ایسا روحانی تعلق ہے نا، سیدہ سے بیٹا بھی ہے، یعنی ہم سارے حسین سے جڑے ہوئے ہیں. ہمارے سجدے میں ہم جائیں تو حسین یاد آئے، رکوع میں جائیں تو یہی گھر یاد آئے، یہی گھرانہ یاد آئے، امیر المومنین یاد آئے، حسین یاد آئے، قیام میں جائیں تو حسین کا قیام یاد آئے، تسبیح پڑھیں تو سیدہ کی تسبیح یاد آئے. تو کون سی عبادت ہے جو ان کے تصور سے خالی ہے؟ تو اب یہ ہم جو جڑے ہوئے ہیں حسین سے تو ہم سے تو کہیں زیادہ جڑا ہوا ہے حسین اپنی مادر سے. گویا ایک روح ہے، وجود دو ہے. جس اپنی بھی میت جنازہ بن کے آئے تو چونکہ حسین، لوگ پوچھیں گے کہ حسین جیسا کیوں کہا تھا، جب حسین بچپن میں بھی علم امامت رکھتا ہے اسے معلوم ہے کہ دنیا سے جانے والا کوئی عمل، کوئی حرکت ادا نہیں کر سکتا. تو حسین نے کیوں کہا تھا، پوچھا تھا بابا میری ماں کا رتبہ زیادہ ہے یا مریم کا؟ یقیناً مریم عذرا سے کہیں بلند ہے تیری ماں، اور بابا میں عیسیٰ سے افضل ہوں. خاموشی قائم رہی. کہتے ہیں حسین نے اس
حسین نے سکون پہ مار کر رکھا, ایک عجیب جملہ نکلا, حسین کہتے واہ بھربتا پاس اس کی تحریر میں پہنچ
بچے گھر میں آئے, اس کا بیٹا مرا ہوا تھا, حارث تھا, ابن زیاد نے اعلان کر دیا تھا دو بچے مفروق ہیں زندان سے, جو بھی ان کے سر پیش کرے گا, اور ایکچولی اس کا اعلان یہ تھا کہ جو بھی ان بچوں کو پکڑ کے لائے گا میں اسے بہت انعام دوں گا. اور حارث میں یہ ظالم تھا, یہ شمر کی نسل کا تھا, یہ برمیلا کی فطرت کا تھا. اس ملک نے جب دونوں شہزادوں کو دیکھا کہ میرے ہی گھر میں, اس نے دونوں شہزادوں کی مشکے باپ بھی دونوں شہزادوں کو ساتھ لے کے چلا, دونوں شہزادوں کو لے کے مسیب کے مقام پہ, اللہ ہر طائر کو مسیب کے زیارت تک پاسے کنارے نہیں کرا, زیارت میں لفظ ان شہزادوں کی جب زیارت کو زمین نے تعلیم کیا کباب اتار رہا, چھوٹے شہزادے نے کہا ظالم مجھے تو